بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله ومن والاه وبعد. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. قال أبو هريرة رضي الله تعالى عنه: زار النبي صلى الله عليه وسلم قبر أمي فبكى، وأبكى من حوله، فقال: استأذنت ربي في أن أستغفر لها فلم أضلي، واستأذنته في أن أزور قبرها فأذن لي، فزوروا القبور فإنها تذكر الآخرة. رواه مسلم في كتاب الجنائز. معزز مکرم حاضرین، آپ کے سامنے صحیح مسلم کتاب الجنائز کی روایت پیش کی گئی، جس کے راوی حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ ہیں. کہتے ہیں کہ نبی کائنات علیہ الصلوۃ والسلام نے اپنے ماں کے قبر کی زیارت کی، فبکا، تو آپ رونے لگے. یہ انسانی فطرت ہے. اب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی والدہ کا وفات آپ کے بچپن میں ہو گیا تھا. آپ نے اپنی ماں کی قبر کی زیارت کی، گئے، آپ کو وہ چیزیں یاد آ گئی. چھوٹا سا بچہ تھا میں، میرے والد کی قبر کو میری ماں دکھانے لائی تھی، اور یہیں پر میری ماں کا انتقال ہو گیا. ماں کی ممتا کو میں نے نہیں پایا. آپ کو یاد آ گیا، آپ رونے لگے. آپ کے ارد گرد بیٹھے ہوئے صحابہ وہ بھی رونا شروع کر دی. اس کو کہتے ہیں صحابی، کہ رسول کو روتا دیکھے، اتباع سنت یہ دیکھو، اتباع رسول دیکھو، کہ رونے میں بھی رسول کی اتباع ہونے لگی. یہ نہیں پوچھا کہ اللہ کے رسول آپ کیوں رو رہے، آپ کو روتا دیکھے تو ڈائریکٹ رو بھی شروع ہو گئے، پوچھے نہیں. اور ایک چیز یہاں پہ بھی معلوم، کہ مشرک کے قبر کی زیارت کی جا سکتی ہے، کی جا سکتی ہے. آگے آ رہی ہے. نبی کائنات علیہ الصلوۃ والسلام نے صحابہ کو دیکھا تو آپ نے فرمایا: استأذنت ربی فی ان استغفر لها فلم اضلی. میرے صحابہ، میں نے اپنے رب سے یہ اجازت طلب کی کہ اے میرے رب، تو مجھے اس بات کی اجازت دے دے کہ میں اپنے ماں کا استغفار کروں، اپنے ماں کی مغفرت تجھ سے طلب کروں. اللہ تبارک و تعالی نے اس سے منع کر دیا، فلم اضلی، نبی کو اجازت نہیں دی جا رہی. سوچو، وہ لوگ سوچے، غور کریں، جو کہتے ہیں اللہ کے پڑھنے میں عبادت کے سوا کیا ہے، جو کچھ ہمیں لینا ہے محمد سے لے لیں. نعوذ باللہ. وہ دیکھو، سوچو، نبی کائنات علیہ الصلوۃ والسلام میں اپنے رب سے اجازت طلب کر رہے ہیں کہ اللہ اجازت دے دے، نہیں مل سکتی، آپ کو اجازت نہیں ہے. اس کا مطلب یہ ہے کہ نبی کائنات علیہ الصلوۃ والسلام مختار کل نہیں ہو سکتے. جس کو اجازت نہ ملے، جو اپنے اجازت پہ کام نہ کر سکے، وہ مختار کل کیسے ہو سکتا ہے؟ لوگوں کی بگڑی کیسے بنا سکتے؟ تو دوسرا مسئلہ اس میں یہ نکلا کہ مشرکین کے لیے استغفار نہیں کر سکتے. کیوں؟ نبی کائنات علیہ الصلوۃ والسلام کی والدہ کے بارے میں آپ نے خود فرمایا کہ میری والدہ جنت میں نہیں ہے، اہل جنت میں سے نہیں تھی. بولو، نبی کی والدہ جنت میں نہیں، نبی کے ابو جنت میں نہیں. لوگوں کو ہو سکتا ہے برا لگ جائے، لیکن حقیقت یہی ہے، خود آپ نے فرمایا ہے. پھر آپ نے فرمایا: واستأذنته فی ان ازور قبرها فأذن لی. میں نے اپنے رب سے یہ اجازت طلب کی کہ اے میرے اللہ،
تو مجھے اس بات کی اجازت دے دے کہ میں اپنے ماں کے قبر کی زیارت کر لوں, دیکھ لوں کیسا ہے قبر, کیا ہے, ماں کی یاد تازہ کر لوں میں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کہتے ہیں مجھے اجازت دے دیجیے. تو اجازت قبر کی زیارت کسی کی بھی وہ کر سکتے ہیں, کوئی روک ٹوک نہیں اس پہ. پھر آپ نے فرمایا جو نصیحت اور پیغام ہمیں اور آپ کو دیا, حضور القبور فإنها تذكر الآخرة, لوگوں قبر کی زیارت کرو اس لیے کہ قبر کی زیارت کرنے کا فائدہ یہ ہے کہ تمہیں موت کی یاد دلائے گی. آدمی قبر کی زیارت کرے گا, قبرستان جائے گا, دیکھے گا اپنے اعزاء کو, اپنے اقربا کو, ان کی قبروں کو دیکھے گا, سوچے گا اپنے ساتھی اپنے دوستوں کی قبروں کو دیکھ کر سوچے گا کل یہ ہمارے ساتھ تھے, ہمارے دکھ درد میں ہمارے ساتھی بنتے تھے, آج ہماری حالت یہ کہ ہم ان کو کوئی فائدہ بھی نہیں پہنچا سکتے, ہم ان کو دیکھ نہیں سکتے. جو ہمارے ساتھ تھے آج ہم سے الگ ہو گئے, آج ہم ان کی قبر دیکھ رہے ہیں. ایک دن مجھ کو بھی یہی پر آنا ہے, لوگ ہمیں بلا کے ایسے چھوڑ کے چلے جائیں گے تنے تنہا. تو ایسے قبروں کی زیارت کرنا چاہیے جن قبروں پر جا کر آخرت کی یاد آئے, لہذا ان قبروں پر جانا منع ہو گیا جن قبروں پر جا کر دنیا کی یاد آئے. اگزامپل مزارات لے لو, وہاں پر میں نہیں سمجھتا کہ آدمی جاتا ہوگا تو وہاں پر اسے قبر کی یاد آتی ہوگی, نہیں آتی ہے یاد. وہاں پر جانے کے بعد انسان کو صرف دنیا نظر آتی ہے, قبروں پر بلڈنگیں, قبروں پر تماشے, قبروں پر پیسے, مردوں کے نام پر پیسے, مردوں کے نام پر پتا نہیں کیا کیا, صدقوں خیرات ان کے نام پر. تو جن قبروں پر جا کر آخرت کی یاد آئے ان قبروں کی زیارت کرنا جائز ہے, اور جن قبروں پر جا کر آخرت کی یاد نہ آوے ایسے قبروں پر جانا جائز نہیں ہے, آپ نے منع کیا ہے اسے. اسی طریقے سے آخرت کے تعلق سے آپ نے فرمایا اکثر ذکر هذم اللذات یعنی الموت, لوگوں دنیا کی لذتوں کو ختم کر دینے والی لذتوں, آدمی کی خواہشات, آدمی کی چاہتوں کو سیکنڈوں کے اندر ختم کر دینے والی چیز موت کو کثرت سے یاد کیا تھا. آدمی یہ سوچ لے کہ اگر میں ابھی یہاں بیٹھا ہوں تو میں گھر نہیں پہنچ سکتا, وَعُدَّ نَفْسَكَ مِنْ أَصْحَابِ الْقُبُورِ, اپنے آپ کو قبر والوں میں اگر کوئی شمار کر لے تو اس سے بہتر آدمی کوئی نہیں ہے. اپنے آپ کو ہمیشہ انسان کو قبر والا شمار کرنا چاہیے, کبھی تنہائی میں جا کے غور کرو, بیٹھو سوچو, پورے دن بھر کا حساب کرو کہ میں نے آج نیکیاں کتنی کی, برائیاں کتنی کی, جھوٹ کتنے بولے, سچ کتنے بولے. اسی حال میں اگر ہماری وفات ہو گئی تو ہمارا کیا, کون ہمیں دے گا, کوئی کچھ نہیں کر سکتا کسی کو, کوئی کسی کو بچا نہیں سکتا ہے آدمی کو اگر موت آ جائے تو. تو اس لیے ہمیں اور آپ کو چاہیے کہ ہمیشہ اپنے آپ کو قبر والوں میں تیار کرنا چاہیے. اسی لیے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا کرتے تھے ما رأیت منظرا قط والقبر الا اخذ منه, میں نے قبر سے بھیانک اور ڈراؤنا منظر کوئی دیکھا ہی نہیں. اگر میں بتلا دوں تم کو, اگر میں تم کو بتلا دوں تو ایسا ہو جائے گا کہ تم اپنے مردوں کو دفنانا چھوڑ دو گے. وما تلذذتم بالنساء, اپنی عورتوں سے تم لذت محسوس کرنا چھوڑ دو گے, بیابانوں اور چٹانوں کی طرف نکل جاؤ گے. آخرت اتنی اور قبر کا عذاب اتنی خطرناک چیز ہے. اسی لیے حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بارے میں آتا ہے, سورہ ترمذی باب الجنائز کی روایت ہے, کہتے ہیں اللہ کے حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بارے میں ان کے غلام حمران کہتے ہیں کہ حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ زار عثمان القبر فبکا, حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ قبر کی زیارت کی, قبر پر غیر ہونے لگے,
لوگوں نے کہا تذکر الجنۃ والنار فلا تبکی وتبکی من ھذا. آپ کے پاس جنت کا تذکرہ ہوتا ہے، آپ کے پاس جہنم کا تذکرہ ہوتا ہے، آپ نہیں روتے، اس قبر سے روتے ہیں. تو انہوں نے کہا ان القبر اول منزل من منازل الآخرة، لوگوں میں قبر سے اس لیے روتا ہوں، قبر پر آ کر اس لیے روتا ہوں، اس لیے میری داڑھی بھیگ جاتی ہے کہ یہ قبر آخرت کی سب سے پہلی منزل ہے. فَإِن نَجَا مِنْهُ فَمَا بَعْدُ أَيْسَرَ مِنْهُ، جو انسان اس سے نجات پا گئے اس کے بعد کے ساری منزلیں اس کے لیے آسان. وَإِن لَمْ يَنْجُ فَمَا بَعْدُ أَشَدُّ مِنْهُ، اگر جو اس سے نجات نہیں پایا اس کے بعد تو اس کی کھٹیا کھڑی بسترا گول ہو جائے گا، اس کی آگے کے لیے مراحل بہت مشکل ہو جائیں گے. تو اس لیے انسان کو اپنے آپ کو ہمیشہ قبر والا شمار کرنا چاہیے. ہر کام کرنے سے پہلے، کوئی بھی کام کرنے سے پہلے یہ سوچ لیں یہ میں کر رہا ہوں تو ہو سکتا ہے یہ میرا آخری کام. انما الاعمال بالخواتیم، آدمی کے عملوں کا دار و مدار کس پر ہوتا ہے؟ اس کے خاتمے پر ہوتا ہے. آدمی چوری کرتے ہوئے مر گیا، آدمی برائی کرتے ہوئے مر گیا، اسی حالت میں اٹھایا جائے گا. سوچا ہے آپ نے؟ اسی لیے ہمیشہ ہمیں اور آپ کو نیک کام کرنا چاہیے، اچھے کام کرنا چاہیے، تاکہ اگر ہماری وفات ہو تو ڈائریکٹ ہم جنت میں چلے جائیں. اسی لیے ایک چیز بتاؤں، آخری چیز، حضرت امام ابو زرع رادی، ہر کوئی جانتا ہے، بہت بڑے محدث تھے، بیمار ہوئے، وفات کا وقت آ گیا. دیکھو کس طرح رسول کی سنت اور حدیث سے حدیث کا جذبہ ان کے اندر پایا جاتا تھا. دیکھو امام ابو زرع رادی، سیر و اعلام النبلہ کے اندر نقل کیا گیا ہے، امام زاہبی نے اس کو نقل کیا ہے، کہ وفات کا وقت آیا. اب لوگوں نے کہا بھائی آخری وقت ہے، ان کو کلمہ پڑھایا جائے، لیکن ان کو تو بولا نہیں جا سکتا ہے. اب کیا کرتے ہیں، ان کے شاگرد بیٹھے ہوئے ہیں، محدثین ادھر بیٹھے ہوئے ہیں، سب بیٹھے ہوئے، کہتے ہیں ہم ان کو بولیں گے نہیں، ایک کام کرو چلو پڑھنا شروع کرو سب، ہو سکتا ہے پڑھتے دیکھ کر پڑھنا شروع کر دیں. اچھا اب لوگ حدیث کو پوری سند کے ساتھ بیان کرتے ہیں، سند کے ساتھ، ہم سے انہوں نے پورا وہ جو سند ہوتی ہے حدیث کی بات، لیکن سب گڑبڑی کر جاتے ہیں، سب غلط بول جاتے ہیں اس میں، یہاں پڑھتے یہ بھی غلط، وہ پڑھتے وہ بھی غلط، وہ بھی پڑھتے یہ غلط، یہ بھی پڑھتے یہ بھی غلط، یہ بھی پڑھتے یہ بھی غلط، محدث بھی پڑھتا ہے پھر بھی غلط ہو جاتا ہے. آخر میں جب وہ دیکھتے دیکھتے سب کو تھک جاتے ہیں تو اشارہ کرتے اور خود ہی پڑھنا شروع کرتے ہیں. تو پوری سند کو پڑھنے کے بعد کہتے ہیں قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم من قال آخر کلامه لا الہ الا اللہ دخل الجنہ، جیسے جنہ کہتے ہوئے ان کی وفات ہو جاتی. بولو جس کا آخری کلمہ لا الہ الا اللہ وہ جنت میں داخل ہو گیا، یہ حدیث بیان کر کے ترنت وفات ہو گئی. بولو اسی لیے نیک کام کرتے رہو، وفات ہو تو نیکی کی حالت میں ہو، اچھائی کی حالت میں ہو، برائی کی حالت میں نہ ہو، کہ ہمارے لیے اور آنے والی نسلوں کے لیے بھی پسماندگی اور شرمندگی کا ذریعہ بنے. تو لہذا ہماری اور آپ کی ذمہ داری ہے کہ ہم اور آپ کہیں بھی رہیں اپنے آپ کو قبر والا شمار کر کے رہیں، اپنے آپ کو اللہ کے ہاں جواب دہی کا، اللہ کے ہاں جواب دہی کا احساس ہمارے دلوں کے اندر ہو. اس طرح ہمیں اور آپ کو ہونا چاہیے، کوئی بھی کام کرتے وقت ہمارے یہاں آخرت کی فکر ہونی چاہیے. اگر آخرت کی فکر نہیں تو اعمال بھی ہمارے برباد ہو سکتے ہیں. اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تو جہاں بھی ہمیں رکھ، جس حالت میں رکھ، تو ہمارے درمیان، ہمارے دلوں کے اندر، ہمارے ذہنوں کے اندر آخرت کی فکر کو ڈال کر کے رکھ. اے اللہ جب ہمارا خاتمہ ہو تو ایمان پر ہو اور عمل صالح پر ہو. آمین. تقبل یا رب العالمین. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.